आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेट्रो वन न्यूज़ देखने वाले तमाम ही नाज़रीन कराम को सबसे पहले तो आपके अपने मेज़बान अदनान खान की जानिब से दिल की अता गहराइयों से बेहद खुशामदीद और उसके साथ साथ अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करते हैं नाज़रीन कराम आप तमाम लोग बिल्कुल खैरियत के साथ होंगे और यकीनी तौर पे क्यों ना हो, चूँकि शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह अशर मग़फ़रत के आज हमने 17वीं सहरी को बाकायदा इख्तियार करना है, 17वें रोज़े को इंशाअल्लाह अज़ीज़। इसे भी हम उसी खुशनुदी के साथ परवरदिगार की जो है खुसूसी जो है वो रहमत के साथ इसका हसूल मुमकिन बनाना है। जिस तरह से गुज़िश्ता हमारे जितने रोज़े गुजरे हैं, हमने अपनी इबादत में जिस तरह से जो है वो कसरत इख्तियार की है, उम्मीद है इंशाअल्लाह मज़ीद जो हमारे जूं जूं रमज़ान आगे बढ़ रहा है इसी तरह से हम अपनी इबादत में मज़ीद इजाफ़ा फरमाएंगे और परवरदिगार की खुसूसी जो रहमत है उसका हसूल मुमकिन बनाएंगे। इसी नोट के साथ अपनी बज़्म रमज़ान नशियात का बाकायदा आगाज़ यानी कि इब्तिदा करते हुए सबसे पहले अपने स्पॉन्सर का हम तहे दिल से मशकूर और शुक्रिया अदा करना चाहेंगे, जिसमें सर फहरिस्त GFS बिल्डर्स एंड डेवलपर्स, बिलाल क्लासिक रेजिडेंसी और स्पेशली सैयद मोहम्मद अनिल साहब, जिनका हमारे साथ शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह बज़्म रमज़ान की इस सीज़न 3 में बहुत ज़्यादा जो है वो कॉन्ट्रीब्यूशन है और उन्हीं की सपोर्ट के बाद हम आपके सामने अपनी यहाँ अपीयरेंस को मुमकिन बना पाते हैं। साथ साथ हरम कॉस्मेटिक्स का हमारे साथ कॉन्ट्रीब्यूशन है, कुज़ैन वाटर का हमारे साथ कॉन्ट्रीब्यूशन है। तो हम अपने तमाम तरह स्पॉन्सर्स का शुक्रिया अदा करने के साथ ही साथ आप तमाम नाज़रीन के भी बेहद तहे दिल से मशकूर हैं जो कि हमारी बज़्म रमज़ान नशियात को कामयाबी से मज़ीद गामज़न करवाने में हमारा शाना बशाना साथ निभा रहे हैं। इसी के साथ अपने पैनलिस्ट से मैं आपका तारुफ करवाना चाहूँगा। आज के जो नाज़रीन कराम मेरा पैनल मौजूद है मेरे साथ, वो माशाल्लाह ना सिर्फ बहुत ही वसी है बल्कि साथ ही साथ हर एक इनफरादी शख्सियत जो है अपने आप में बहुत ही ज़्यादा खासियत की हामिल है। तो आइए सबसे पहले आपकी मुलाकात करवाते हैं हमारे मोहतरम, चूँकि आज हम 17वें चूँकि रोज़े की जानिब बढ़ रहे हैं, तो आज हम अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के मुतालिक भी आज चूँकि उनका यौम विसाल है उस मौजू पे भी गुफ्तगू करने का मौका फराहम करेंगे। यहाँ पर हमारे मोहतरम जनाब मुफ्ती मुस्तफ़ा अशरफी साहब, अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह का शुक्र है, आप सुनाएं। आप देख रहे होंगे बड़ी स्पीड से मैं आगे की तरफ बढ़ रहा हूँ, उसकी वजूहात ये दामन वक्त में गुंजाइश थोड़ी सी कम है। बहरकैफ इंशाल्लाह आपसे महवे गुफ्तगू होगा और नाज़रीन पहले इंट्रोडक्शन हो जाए तमाम गेस्ट से आप लोगों का, और इन्हीं की अगली नशिस्त पे एक बहुत ही स्पेशल गेस्ट हैं आज के हमारे। यू नो वाई, क्योंकि बेसिकली ये एक ना सिर्फ स्पेशल पर्सन है क्योंकि ये पैरालाइज भी हैं, साथ साथ डिसेबिलिटी को है जो बीट कर रहे हैं और जिस तरह से अपना सफ़र ज़िंदगी के जारी और सारी किया हुआ है, मैं समझता हूँ इंतहाई तहसीन के काबिल है और बहुत ही काबिल सताइश बात है। हमारे बहुत प्यारे मोहतरम जनाब नोमान सिद्दीक साहब यहाँ मौजूद हैं जो कि बायोनिक्स से बिलोंग करते हैं। और बायोनिक्स बेसिकली है क्या और ये किस तरह की प्रोडक्टिविटी करती है, मैं चाहूँगा नोमान की ज़बानी कलामी आप लोगों को तो मुंतकिल करवाना। पहले इनको वेलकम करते हैं। नोमान अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम सर, कैसे हैं? खैरियत से हैं? अल्लाह का शुक्र है। नशियात देख रहे हैं आप, कैसी लग रही है? बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह आपकी नशियात बहुत अच्छी जा रही है और जिस तरीके से आपके स्पॉन्सर्स ने आपका साथ दे रहे हैं, GFS है एंड देन और भी स्पॉन्सर है, तो उनका बहुत बहुत शुक्रिया जो आप लोगों को सपोर्ट कर रहे हैं। जी जी, तो उसके लिए उनका बहुत बहुत शुक्रिया। आपकी भी आमद का बहुत बहुत शुक्रिया। सो मच। और नाज़रीन मज़ीद यहाँ पर जो हमारे गेस्ट मौजूद हैं उनकी तरफ भी बढ़ना चाहूँगा यहाँ पर, और हमारे साथ आज एक बहुत ही स्पेशल मज़ीद गेस्ट मौजूद हैं जो कि मैंने आपको आगाज़ में बताया GFS की फैमिली जो है हमारी माशाल्लाह अच्छी खासी जो है वो लोगों पे मुश्तमिल है और बहुत ज़्यादा हर एक इंडिविजुअल का जो उसमें कॉन्ट्रीब्यूशन है वो हमारे साथ शामिल नौ रहता है। आज हमारे दरमियान एक मरतबा फिर पास्ट ईयर गुज़िश्ता बरस भी मेरे साथ मेरी बज़्म रमज़ान नशियात का हिस्सा थे, आज फिर हमने इनको दावत दी और इन्होंने हमारे दावतनामे को कबूल करते हुए अपनी शिरकत को मुमकिन बनाते हुए हमारे साथ मौजूद हैं इमाद खान साहब जो कि बिलाल क्लासिक रेजिडेंसी को रिप्रेजेंट भी करते हैं और बहुत ही ज़बरदस्त पर्सनैलिटी के हामिल हैं। इमाद भाई अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम। आप सुनाएं कैसे? अल्लाह का शुक्र है। कैसे गुजर रहे हैं आपके रमज़ान? माशाल्लाह अल्लाह का शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। और वो जो पिछले साल आप रिकवरी करने के लिए निकले थे वो आपका सफ़र मुमकिन हो गया, तकमील पहुंच गया, सब रिकवरी हो गई माशाल्लाह। कोई चूँकि नाज़रीन बहुत सारे प्लॉट्स के मुतालिक मुझसे भी डिटेल्स पूछ रहे होते हैं और गाय बगाए हमारे ऑफिस का विजिट भी कर रहे होते हैं, तो किसी किस्म की कोई दुश्वारी तो नहीं हो रही? ये तो नहीं कहते भाई बज़्म रमज़ान ट्रांसमिशन में आपके जो मेज़बान अदनान खान साहब फरमा रहे थे कि आपको स्पेशल डिस्काउंट दिए जाएंगे, तो उस हवाले से जो रिकवरी का मामला जब आता है तो उसमें दुश्वारी तो नहीं होती? नहीं बिल्कुल दुश्वारी नहीं है। क्या कहने, ज़बरदस्त। और इन्हीं की अगली नशिस्त पे एक और हमारे ऑनरेबल गेस्ट यहाँ पर मौजूद हैं जो कि OTR यानी कि औरंगी टाउन रेजिडेंसी को रिप्रेजेंट करने के लिए हमारे दरमियान मौजूद हैं। हमारे बहुत ही मोहतरम हैं और आज हमारे लिए कुछ कीमती तोहफे तहफ़ भी अपने साथ यहाँ पर नशियात में लेकर आए हैं हमारे लिए अपने कीमती वक्त में से वक्त निकाल कर। तो मैं चाहूँगा यहाँ पर अपने अमीन उद्दीन साहब का भी वेलकम करना। अस्सलाम वालेकुम अमीन भाई, कैसे खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाएं? अल्लाह का शुक्र है माशाल्लाह। रमज़ान कैसे गुजर रहे हैं आपके? माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त जा रहा है। आपका सेटअप बहुत अच्छा लगा, यहाँ आके बहुत अच्छा लगा, खुशी हुई। मेट्रो वन का साथ है और GFS के साथ है तो बहुत ज़बरदस्त है। बिल्कुल, और आप भी बहुत अच्छे लग रहे हैं। थैंक यू सर, थैंक यू सो मच। ये आपका हुस्न नज़र है और हुस्न समात भी है। नाज़रीन अगली नशिस्त पे इन्हीं के साथ हमारी एक और मोहतरम
यहाँ पर शख्सियत मौजूद हैं और नात ख्वानी के शोबे से मुंसलिक हैं, और ज़ाहिर सी बात है ख़वातीन हमारे साथ हमारे इस मुआशरे का एक बहुत अहम तरीन हिस्सा होती हैं, ख्वाह नात ख्वानी के शोबे से हों चाहे मनकबत ख्वानी के शोबे से हों। तो हमारे दरमियान मौजूद हैं मोहतरमा अफीफ़ा अली साहिबा। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? खैरियत से हैं? माइक ले लीजिएगा। और रोज़े कैसे गुजर रहे हैं आपके? माशाल्लाह ठीक हो गया। अच्छा जी, इन्हीं की अगली नशिस्त पे हमारे एक और नौजवान नात ख्वां सनाख्वां मौजूद हैं हमारे दरमियान, तो मैं चाहूँगा इनका भी आपसे तारुफ करवाना। हाफिज़ यूसुफ कादरी साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। आपके रोज़े कैसे गुजर रहे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का लाख लाख शुक्र। माशाल्लाह, सलामत रहें। आइए नाज़रीन किराम, इसके साथ बज़्म रमज़ान नशरियात का बाकायदा आगाज़ किए देता हूँ, और सबसे पहले यहाँ पर अल्लामा साहब की तरफ बढ़ना चाहूँगा। किबला, आज का मौजू का उन्वान तो आप यकीन तौर पर समझ चुके हैं, तो मैं चाहूँगा मेरे तमाम मेट्रो वन देखने वाले नाज़रीन को, बज़्म रमज़ान देखने वाले नाज़रीन तक कोई अच्छा पैगाम मुंतकिल कीजिए, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है एक बहुत हमारे लिए आज ख़ास दिन है, यौम विसाल है हमारी अम्मा आयशा का। तो आप इस हवाले से क्या कहना चाहेंगे? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद व बारिक वसल्लिम। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक का एहसान अज़ीम है कि माह रमज़ान मुबारक हम पर साया फ़िगन है और अपनी रहमत लुटा रहा है। तो माह रमज़ान की आज 70वीं सहरी है, और आज का दिन 3 निस्बतों से हामिल है कि आज यौम बदर का दिन भी है, जी जी, अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का यौम भी है, और साथ ही नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शहज़ादी सैयदा रुक़ैया बिन्त रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी यौम विसाल है। अच्छा, अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की अज़वाज हैं, और कुरान पाक में अज़वाज मुतहहरात के बारे में कहा गया कि ये उम्मत की माँ है। बेशक, और ये वो अज़वाज हैं कि नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सैयदा अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से बेहद और बेइंतहा मोहब्बत फरमाई। प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम से एक मरतबा अपनी लाडली शहज़ादी सैयदा फ़ातिमा ज़हरा से फरमाया कि मैं आयशा से बेहद प्यार करता हूँ। नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने बाज़ मौक़े पर सैयदा आयशा सिद्दीक़ा के बारे में कई अल्फाज कहे और फरमाया कि आयशा के बारे में मुझे तकलीफ़ ना दो, क्योंकि मैं आयशा से भी मोहब्बत करता हूँ और इसके वालिद सिद्दीक़ अकबर से भी मोहब्बत करता हूँ। सुभान अल्लाह। और यही वजह है कि सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि मुझे वो खसलतें हासिल हुई जो किसी और अज़वाज को हासिल नहीं थी, कि मुझे नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के निकाह में आई तो मैं वो एक ही खातून थी जो कुंवारी नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के निकाह में आई, और मेरे अलावा नबी पाक की जितनी अज़वाज थी उनमें मैं अकेली कुंवारी थी। और इसी तरह की कई सूरतें ऐसी हैं जिनमें माँ सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा एक मकाम मर्तबा रखती हैं, मुहद्दिसा, मुफ़क्किया, आलिमा, और अपने वक्त की एक मुफ्तिया थी कि जब सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन को कोई मसला दरियाफ़्त करना होता और वो मसले में उनको पेचीदगी होती तो वो जनाब माँ सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की बारगाह में आते, उनसे वो मसले को दरियाफ़्त किया करते थे। ये शान हमारी माँ सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की है। और मेरी माँ के बारे में कई रिवायतें भी हैं, और कुरान में भी आपके बारे में कई जिक्र भी आया। सूरह नूर में आपकी पाक दामनी का जिक्र आया। आप वो नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की अज़वाज हैं कि आप वो वाहिद अज़वाज में से हैं कि जिनके बिस्तर पर नबी पाक अलैहिस्सलाम को वही नाजिल हुई। किसी और अज़वाज के साथ नबी पाक को बिस्तर पर वही नाजिल नहीं हुई, और यही मकाम आपको मर्तबा में जाता है। आपके वालिद जनाब सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, आप वो हैं कि आपका निकाह नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम से 7 साल की उम्र में हुआ, और रुखसती आपकी 9 बरस की उम्र में हुई। और आप वो सहाबियात में से भी हैं, अज़वाज में से भी हैं जिनको तकरीबन 2200 से ज़ायद आदि से आपसे मरवी हैं। माशाअल्लाह, शान है सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की। और आज के दिन को कई मुनासिबतें निस्बतें हासिल हैं। गज़वा बदर का दिन भी है, जी जी, तो बदर वालों के हवाले से भी है कि नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अहले बदर के लिए दुआ भी की और फरमाया था कि आज का दिन यौम फुरकान के नाम से कुरान में इस दिन को जिक्र किया गया कि आज का दिन यौम फुरकान है। और कुरान के अंदर भी यौम फुरकान का तज़किरा आया और कहा कि अल्लाह ने आज के दिन मुसलमानों को फतह और नुसरत अता की। और आज ही का दिन सैयदा रुक़ैया बिन्त रसूल का भी दिन है कि नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की लाडली शहज़ादी जनाब सैयदा रुक़ैया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का भी यौम आता है। और आप नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की वो शहज़ादी थी जो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हयात तय्यबा में ही विसाल फरमा चुकी थी। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दौर में ही आप जब 17 रमज़ान मुबारक थी, गज़वा बदर का मौका था, उसी वक्त ही आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का उसी शब में विसाल हुआ था। बिल्कुल आपने वजह फरमाया, और यकीन तौर पे मुफ्ती साहब की जो इल्मी मालूमाती गुफ्तगू से आप तमाम नाज़रीन मुस्तफ़ीज़ हुए होंगे। और यहाँ पर हमारे साथ दीगर गेस्ट भी मौजूद हैं, मैं उनकी तरफ भी बढ़ना चाहूँगा। यहाँ पर चूँकि अमीन भाई मौजूद हैं। अमीन भाई, आप OTR को रिप्रेजेंट करते हैं, औरंगी टाउन रेजिडेंसी, और ज़ाहिर सी बात है बहुत सारे नाज़रीन हैं जो कि औरंगी टाउन से मुझे व्हाट्सएप पे मैसेजेस फॉरवर्ड कर रहे होते हैं। तो आपके हवाले से तो काफ़ी मुझे फीडबैक आज जो है सहरी के बाद मुझे मौसूल हो जाएगा। तो आप ही बताइए कि माशाल्लाह औरंगी टाउन में आप जो नुमाइंदगी कर रहे
رہے ہوتے ہیں GFS کی, تو آپ کو کس طرح کی دشواریاں درپیش آتی ہیں, اور آپ کا جو ایک فیملی ممبر کی حیثیت سے GFS کی جو آپ کا کردار ہے اس پہ تھوڑا سا اس پہلو پہ روشنی ڈالیے. دیکھیے اورنگی ٹاؤن ایک تقریباً 50 لاکھ کی آبادی پر مشتمل ایک ٹاؤن ہے. جی جی. اور کمپنی نے کنسیڈر کیا کہ وہاں پر بھی ایک سوسائٹی ہو جو کہ مڈل کلاس اور لوور مڈل کلاس کو بھی ہم مکان اور فلیٹس کے حوالے سے سپورٹ کر سکیں. تو اورنگی ٹاؤن سے ہمیں بہت زبردست فیڈ بیک ملا ماشاء اللہ, اور 2022 سے ہم وہاں پر پروجیکٹ لے کر بیٹھے ہوئے ہیں, اور بلکہ ابھی آپ کے اس پروگرام کے توسط سے کچھ ڈیلز بھی آئی ہوئی ہیں, آفرز آئی ہوئی ہیں. آپ مجھے اجازت دیں گے تو میں وہ بھی آپ کو بتاؤں گا. ڈیفینیٹلی میں چاہوں گا. تو اس میں اچھا ایک ڈسکاؤنٹ دیا ہے کمپنی نے میٹرو ون کے حوالے سے. اچھا, بس میں رمضان کی اس ٹرانسمیشن کے حوالے توسط سے آتے ہیں. جی جی پلیز. اور الحمدللہ ڈیلیورڈ ہے, وہاں پہ لوگوں نے مکانات بنانے شروع کر دیے. باؤنڈری وال پروجیکٹ ہے اور بہت بڑا پروجیکٹ ہے. سر میں یہاں پہ سوری آپ کو انٹرپٹ کر رہا ہوں, تو اس کی اماؤنٹ جو ہے اس کی کیا ہے, منتھلی انسٹالمنٹ اور بکنگ ایڈوانس بکنگ وغیرہ؟ ایکچوئل ابھی اماؤنٹ انکریز ہو گیا ہے, لیکن کنسیڈر کیا کمپنی نے آپ کے پروگرام کے حوالے سے, رمضان المبارک کے حوالے سے اسپیشل پیکیج دیا ہے. اسپیشل پیکیج دیا ہوا ہے. اس میں تقریباً جو 80 گز اور 100 گز کے پلاٹس ہیں ہمارے پاس, اور فلیٹس اور دکانیں بھی ہیں, کمرشل بھی ہیں. جی جی. تو اگر ایک ہم 80 گز کے پلاٹ کی بات کرتے ہیں تو 80 اسکوائر یارڈ کا پلاٹ ویسے تو شیڈیول میں ہمارے پاس 37 لاکھ روپیز کا ہے. اوکے. لیکن آپ کے ریفرنس سے ہوگا تو اس میں تقریباً 28 لاکھ روپے کا ہو جائے گا. ماشاء اللہ, کیا کہنا ہے ناظرین, ایک بیسٹ اپرچونٹی ہے آپ لوگوں کے لیے. کتنے بتایا آپ نے, 35 لاکھ 37 لاکھ روپے 37 لاکھ روپے کا جو آپ کو پلاٹ دیا جا رہا تھا اس سے پہلے, اس سے قبل کہ جبکہ ہماری بزم رمضان ارشاد کا آغاز نہیں ہوا تھا. آج ہمارے اس پلیٹ فارم سے امین صاحب کی موجودگی سے ہم نے بھرپور فائدہ اٹھایا ہے اور آپ تک منتقل کروایا ہے, یعنی کہ اب آپ کو ملے گا وہی پلاٹ صرف 27 لاکھ روپے. ایگزیکٹلی. اور سیکنڈ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ ڈاؤن پیمنٹ اماؤنٹ جو شروع کی اماؤنٹ ہے, بہت سارے لوگوں کو دشواری ہوتی ہے اس حوالے سے کہ وہ 5-8 لاکھ 10 لاکھ نہیں دے سکتے ہیں. تو ابھی یہ کہ رمضان المبارک میں جو بھی لینا چاہتے ہیں تو 2.5 لاکھ روپے سے بکنگ ہو جائے گی. کیا کہنے, بہترین ناظرین, یعنی کہ صرف 2.5 لاکھ روپے کی, میرا نہیں خیال کہ ہم جتنے بھی کراچی آئٹ سے ان کے لیے کوئی دشوار ہے. 2.5 لاکھ روپے کی معمولی سی رقم کی آپ نے ادائیگی کرنی ہے, ایڈوانس بکنگ کروانی ہے, اور خود کے ذاتی گھر کے اور چھت کے مالک بننا ہے. امین بھائی میں چاہوں گا سب سے امپورٹنٹ چیز کہ جو بقایا چارج ادا کرنا ہے نا, وہ آپ اپنے حساب سے کسٹمائز کر سکتے ہیں. اچھا. مطلب ایک شخص ہے وہ 50,000 کماتا ہے, ایک شخص ہے وہ 70,000 کماتا ہے, تو ہم ان کے حساب سے کسٹمائز کر دیتے ہیں کہ وہ 5 سال میں اپنی سہولت سے جس طرح چاہیں ادا کریں. اور مزے کی بات یہ ہے کہ اگر کوئی قسطوں پہ پلاٹ لیتا ہے فرض کیا 28 لاکھ کا, جی جی, آدھی پیمنٹ وہ اگر ادا کر دیتا ہے تو وہ مکان بنانا سٹارٹ کر سکتے ہیں. یعنی کہ فوری اس کو ڈیلیوری ہو جاتی ہے. ایگزیکٹلی. اچھا. اب ایسا بھی ہے کہ کوئی کرایہ دار ہے, اب وہ اس نے اپنی جمع پونجی جمع کی ہوئی 10-12 لاکھ 15 لاکھ اس کے ہو گئے, تو وہ اگر بکنگ کرواتا ہے تو وہ ساتھ ساتھ اس کو کنسٹرکشن بھی سٹارٹ کر سکتا ہے. ونڈرفل, دیٹس بیسٹ اپرچونٹی. ناظرین میں سمجھتا ہوں ایک بہت اچھی فیسلٹی آپ لوگ کو پرووائڈ کی جا رہی ہے اور آپ اس کو اویل کر سکتے ہیں زیادہ سے زیادہ. یہاں پر چونکہ اماد بھائی بھی موجود ہیں. اماد بھائی آپ کا بھی ماشاءاللہ بہت اہم کردار ہے GFS کی فیملی کے اندر, تو آپ بتائیے آپ کا اوور آل کتنے سال کا کریئر ہے GFS سے کنسلٹڈ وابستگی کیے ہوئے؟ مجھے GFS میں تقریباً 5 سال ہو چکے ہیں. اچھا. 5 سال چل رہا ہے ماشاءاللہ سے. GFS آپ کو پتہ, جیسے کہ امین بھائی نے بتایا, کسٹمائز چیزیں لے کر آتے ہیں ہم لوور مڈل کلاس اور مڈل کلاس لوگوں کے لیے, جس میں مختلف پلاٹ ہیں, فلیٹس ہیں, شاپس ہیں, ولاز ہیں. تو مطلب ہماری جو ٹارگٹ آڈینس ہے نا, وہ ہماری وہ عوام ہے جو بیچاری تنخواہ دار ہے, جن کے لیے گھر بنانا مشکل ہے, لوور مڈل کلاس. تو ان کے لیے ہمارا ایک ویژن ہے کہ ہر پاکستانی, ہر کراچی میں رہنے والے کا گھر ہو, اپنا اپنی چھت ہو, اور آسان ایک ساتھ پہ. ماشاءاللہ. اور یقین طور پہ ناظرین کرام, اس میں بہت زیادہ اہم ترین کردار ہے ہمارے آنریبل محسن واحد صاحب کا اور عرفان واحد صاحب کا, جو کہ ماشاءاللہ سے GFS کے ہمارے روح رواں ہیں. ان دونوں کی ہی وجہ سے ماشاءاللہ بہت زیادہ جو ہے ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں. کراچی شہر کو جو ہے مزید جو ہے روشنیوں کا شہر اور گہوارہ بنانے میں ان کا بہت اہم ترین کردار ہے. اور فی الوقت ناظرین کرام ہمارا یہاں پر وقت ہوا جاتا ہے بزم رمضان کے وقفے کا, تو جیسی وقفے سے لوٹیں گے تو مزید بزم کو آگے بڑھائیں گے. وسلم علیک یا حبیب اللہ, لم یات نظیرک فی نظر من, لم یات نظیرک فی نظر مثل تو نہ شد پیدا جانا, مثل تو نہ شد پیدا جانا, جگ راج کو تاج تو رے سر سو ہے, تجھ کو
پیش ہے دوسرا جان عالم یات نظیر کافی نظر مثل تو نہ شد پیدا جانا. آئے ناظرین کرام، اسی کے ساتھ مزید گفتگو کو آگے کی طرف رواں کرتے ہیں، اور ہمارے ساتھ چونکہ یہاں پر علامہ صاحب بھی موجود ہیں اور ان کا بھی موضوع بہت خاص ہے، تو میں چاہوں گا اس پہ مزید گفتگو آپ کی ہو جائے. جی 17 رمضان المبارک جس طرح میں نے عرض کی کہ 3 نسبتیں ہیں. 17 رمضان غزوہ بدر کا جو موقع ہے اس میں علماء اور مشائخ کا یہ فرمان ہے اور یہ معمول رہا ہے بزرگان دین کا کہ اس شب میں اسماء اصحاب بدر کا تذکرہ کیا جاتا ہے اور ان کا ورد کیا جاتا ہے. اور مشائخ کے منقول میں یہ وظیفہ ہے کہ جس کی دعائیں قبول ہونی ہوں، دعاؤں کی قبولیت کے لیے ایک مجرب ترین عمل ہے کہ اسماء اصحاب بدر کا ورد کیا جائے اور ان کے وسیلے سے دعا کی جائے. تو یہ بھی ایک مجرب ترین عمل ہے کہ جب بندے پہ آزمائشیں ہوتی ہیں، مشکلات کا شکار ہوتا ہے، تو اسے چاہیے کہ وہ اسماء اصحاب بدر کا ورد کرے، اور یہ ایک بہترین عمل ہے جس سے دعاؤں کی قبولیت کا سبب بنتا ہے. بالکل بالکل. میں چاہوں گا اسی گفتگو کو یہاں پر چونکہ نعمان بھی موجود ہے. نعمان، آپ چونکہ ماشاءاللہ ایک بہت ٹف جو ہے لائف اس سے گزرے بھی ہیں اور گزر ہی رہے ہیں مستقل بنیاد پہ، تو آپ بایونکس کو ریپرزینٹ بھی کر رہے ہیں. اس کے حوالے سے ہمیں تھوڑا تمام ناظرین تک ڈیٹیلز بھی شیئر کیجئے کہ بایونکس بیسیکلی کیا کس طرح کی پروڈکٹیوٹی کرتی ہے اور کیا ان کی جو ہے ورکنگ ہے. میں چاہوں گا بریف کیا. سب سے پہلے تو سب دیکھنے والوں کو اور آپ کو السلام علیکم. آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ کے چینل کا بہت بہت شکریہ جنہوں نے یہاں پہ موقع دیا. بیسیکلی بایونکس ایک کمپین ہے. بایونکس ایک پروستھیٹک آرم بناتی ہے پاکستان کے اندر جو کہ پروستھیٹک آرم جو ہوتے ہیں، یہ کیا مطلب اس کا کیا پرپس کیا ہے؟ اس کا پرپس یہ ہے کہ یہ پروستھیٹک آرم ہے جو یہ باقاعدہ فنکشنل ہوتے ہیں، یہ کام کرتے ہیں. اس سے یہ بایونکس جو ہے پاکستان میں یا پاکستان سے باہر 1500 سے 1600 لوگوں کو یہ پروستھیٹک دے چکی ہے جو کہ اپنی لائف میں واپس آ چکے ہیں. ماشاءاللہ. خدا نہ خواستہ کسی کا بائی برتھ مسئلہ ہو یا پیدائشی طور پہ کوئی مسئلہ ہو یا ایکسیڈنٹ میں یا حادثاتی طور پہ یا کسی کا ایکسیڈنٹ ہو جائے تو بایونکس اس چیز کو دیکھتا ہے. ابھی ان کی ایک بہت اچھی کمپین چل رہی ہے، امید ہے 2026. تو میری تمام لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ ان کو سپورٹ کیا جائے کیونکہ پاکستان میں بہت سے ایسے لوگ ہیں جو اس پروستھیٹک کو افورڈ نہیں کر سکتے کیونکہ اس کی کاسٹ جو ہے تقریباً 5.5-6 لاکھ روپے. اچھا. تو بالکل، اور ظاہر سی بات ہے پاکستان میں ہمیں یہ بہت سے لوگ اس چیز کو سپورٹ نہیں کر سکتے. تو میری آپ کے پروگرام کے توسط سے ریکویسٹ ہے کہ ان کو زیادہ سے زیادہ سپورٹ کیا جائے، ان کو ڈونیٹ کیا جائے تاکہ یہ ان لوگوں تک ان کی لائف تک پہنچائے جو آج گھر میں بیٹھ چکے ہیں. بالکل ناظرین، ایسا ہی جس طرح سے نعمان نے یہاں پر آپ تمام ناظرین کو بریف کیا کہ بایونکس کا جو بیسک پرپس ہے، ان کی جو کیمپین ہے، جو ڈیفرنٹ کیمپینز وہ لوگ رن کر رہے ہیں کراچی میں اور میرے خیال پورے پاکستان میں ماشاءاللہ ہو رہی ہیں. تو پورے پاکستان میں کیمپینز چل رہی ہیں. آپ لوگوں نے زیادہ سے زیادہ جتنا سپورٹ کر سکتے ہیں اپنے ڈونیشنز کے تھرو، نہ صرف رمضان کے اس بابرکت برحمت مہینے میں بلکہ سارا سال آپ سپورٹ کریں، کیونکہ ظاہر سی بات ہے اس طرح کے ہمارے جیدار جو ہمارے نوجوان ہیں جو کہ مستقبل کا معمار ہیں. اور ماشاءاللہ نعمان آپ کرکٹ بھی کھیل رہے ہیں، مجھے یہ بھی اطلاع ملی، تو یہ بھی ہمارے لیے بڑا خاص. جی الحمدللہ، میں پاکستان فزیکل ڈسیبلٹی کرکٹ ایسوسی ایشن کی طرف سے 9 سال سے کرکٹ کھیل رہا ہوں. اچھا. تو میں اس میں بہت سے موضوعات ہیں. ہم نے نارمل ٹیموں کو بھی ہرایا ہے اور انٹرنیشنلی ٹور ہوتے ہیں، ڈومیسٹک ٹور ہوتے ہیں، تو ہم جاتے ہیں پاکستان کو ریپرزینٹ کرتے ہیں. سوری آپ کو انٹرپٹ کر رہا ہوں، یہ آپ کا ہینڈ جو ہے یہ بھی پروستھیٹک ہے نا؟ جی پروستھیٹک ہے. اچھا، تو یہ ذرا تو میں چاہوں گا اس کو ڈسپلے کروائیے. یہ پلگ اینڈ پلے ڈیوائس ہے، اس کے اندر کوئی تار نہیں ہے، کوئی کچھ بھی نہیں ہے، یہ ایسے ہی نکل جاتا ہے اور ایسے ہی لگ جاتا ہے. اچھا، اور اس کو پراپرلی آپ موو کر سکتے ہیں؟ جی پراپرلی موو ہوتا ہے، یہ پراپر موو ہوتا ہے. اس سے میں سارے کام کر رہا ہوں، میں بائک چلا رہا ہوں، اس سے میں جو ہے فریج کھول رہا ہوں، میں پانی پی رہا ہوں، اس سے میں ڈیلی ٹاسک جو ہے میرے وہ پورے ہو رہے ہیں. اس سے پہلے یہ تھا کہ مجھے کسی بھی کام کے لیے مجھے سہارا لینا پڑتا تھا، تو یہ کہ آرم کے آنے کے بعد میری لائف بہت زیادہ چینج ہوئی الحمدللہ. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. بہت سارے میں نے لوگوں کو دیکھا بھی، ان کے لیگس وغیرہ بھی جو ہے وہ اٹیچ ہوئی ہیں. ہم لیگس بھی بنا رہے ہیں. اچھا اچھا. اور اس کے علاوہ مزید کیا کیا؟ اس کے علاوہ مزید یہ ہے کہ کرکٹ الحمدللہ پاکستان میں پاپولر ہے، تو ڈسیبل کرکٹ اب ظاہر سی بات ہے فروخت ہو رہی ہے، بہت زیادہ پاپولیشن میں جا رہی ہے. تو لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ ان کو بھی زیادہ سے زیادہ سپورٹ کیا جائے. آپ ایز اے آل راؤنڈر ہیں، بالر ہیں؟ میں ایز اے لیگ اسپنر بالر ہوں. لیگ اسپنر بالر. جی. آپ شاہد خان آفریدی کے فالوور تو نہیں؟ جی شاہد خان آفریدی کو میں نے دیکھ کے ہی جو ہے نا ان کا اسپیل تھا، بالکل ان کا ایک اسپیل تھا وہ کینیڈا کے خلاف 2011 کے ورلڈ کپ میں، تو اس سے میں بڑا انسپائر ہوا تھا اور اس کو پھر میں نے اپنے لیگ اسپن کو شروع کیا. تو پھر الحمدللہ اس چیز کو چلیں، ہماری بہت ساری نیک تمنائیں دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. ناظرین یقینی طور پہ میں آپ تمام لوگوں سے بھی یہ ہمبل ریکویسٹ کروں گا کہ یہ ہمارے چونکہ اپنے ہی ہیں اور ہم نے ہی ان کو سپورٹ کرنا ہے. ہمارے معاشرے کا بہت اہم ترین ستون ہیں اور اتنی زیادہ دیکھیں ہمیں دشواری
دشواریاں زندگانی کے اندر اور اللہ معافی دے کے ہم لوگ پھر بھی اس کے باوجود بھی ناشکری کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کی. تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں جتنی نعمتوں سے عطا کی ہوئی ہیں, ہمارے تمام جو ہے اعضاء جسم کے سلامت ہیں, تو یہ اس سے بڑی اور کیا نعمت ہو سکتی ہے. ہمارے جیسے بھائی ہیں اور اس طرح کی اور بہت ساری ہماری بہنیں بھی ہیں جو کہ اس جو ہے لائف سے سفر کر رہی ہیں, اور اس سفر کو ہم چاہیں گے اردو میں بھی اور انگریزی میں بھی دونوں میں آسان بنانا, کیونکہ انگریزی میں سفر ہوتا ہے دشوار اور اردو میں ہو جاتا ہے سفر خوشگوار. تو امین بھائی, آپ کا بھی سفر جو ہے جی ایف ایس کے ساتھ وہ کس طرح کا رہا اب تک, اور آپ کتنے سالوں سے او ٹی آر کے, آپ جیسے بتایا 2022 میں پروجیکٹ لانچ ہوا تھا, اس سے کتنے سال قبل آپ جی ایف ایس سے وابستگی آپ نے اختیار کی تھی؟ شروع میں نارتھ ٹاؤن ریزیڈنسی ہمارا ایک پروجیکٹ ہے نارتھ کراچی میں, وہاں سے شروعات لی تھی. بالکل, اس کی لانچنگ بھی ایک دفعہ کرنے کا اعزاز ہوا ہے ہمیں, اور ہمارے عمران پوما بھائی کے طفیل. بالکل, عمران پوما بھائی سے بالکل ہمارے عمران صدیقی ہیں دراصل وہ. جی جی بالکل ایسا ہی ہے. جی جی, تو بالکل ان سے وابستگی رہی ہماری. پھر اس کے بعد 2022 میں اورنگی ٹاؤن ریزیڈنسی میں کمپنی نے پروجیکٹ سٹارٹ کیا, تو میرا ٹرانسفر یہاں پہ ہو گیا تھا. تو پھر یہاں پہ تقریباً 4-5 سال کا عرصہ ہو چکا ہے الحمدللہ, اور بہت اچھا ساتھ رہا. کمپنی جو ہے وہ بہت فیسیلیٹیٹ کرتی ہے ہمیں ہر لحاظ سے, اور نہ صرف ہمیں کرتی بلکہ الاٹیز کو بھی اسی طریقے سے لے کر چلتی ہے ان کے معاملات میں بھی. ایگزیکٹلی. میں چاہوں گا عماد بھائی اسی بات کو کنٹینیو کرنا, کیونکہ آپ ماشاءاللہ سے 180 اور 120 گز کے جو ہمارے پلاٹس ہیں نارتھ ٹاؤن ریزیڈنسی کی, اس کے علاوہ اور اس کے علاوہ بلال کلاسک کے بھی, بلال کلاسک کے اسپیشلی, تو اس حوالے سے میں چاہوں گا تھوڑا سا تمام ناظرین کو بریف کیجیے. بلال کلاسک کے جو بھی ہم لوگ پلاٹ لے کر آئے ہیں موٹر وے M10 پہ, اس میں 80, 100, 120 گز کے پلاٹ ہیں جس کی بکنگ 3 لاکھ سے سٹارٹ ہے, اور کسٹمائز پلان ہے. پلاٹ کی پرائز جو ہے وہ 40 لاکھ کے قریب ہے, مگر اس کو ہم کٹ آف کر کے ڈسکاؤنٹ کے بعد وہ 28 لاکھ صرف وہ شو کے حوالے سے, اور آپ کے لیے وہ صرف آپ کے توسط سے کہ آپ نے ہمارے لیے اتنا سب کچھ سجایا ہوا ہے, تو یہ آپ کے شو کے توسط جو لوگ ہمیں دیکھ رہے ہیں تو ان کے لیے خاص ڈسکاؤنٹ ہے. اس کے علاوہ ایک چھوٹی سی ایک آفر بھی ہے کہ اگر کوئی کلائنٹ 3 پلاٹ ایک ساتھ بک کراتا ہے تو اس کو ہم اسمارٹ فون دے رہے ہیں, اور 5 پلاٹ بک کراتا ہے تو اس کو ہم CD70 بائک, یعنی کہ جو موٹر سائیکلز کھڑی ہوئی ہیں انشاءاللہ ان قریب ناظرین یہ آپ کی ہونے والی ہیں, چونکہ ہماری نگاہیں اسی پہ مرکوز تھی. ہماری خواہش تھی, بہت سارے ہمارے یہاں پر گیسٹ آتے ہیں وہ بھی کہتے ہیں یار عدنان بھائی ہمیں موٹر سائیکل چاہیے, تو میں نے کہا آپ زیادہ سے زیادہ بکنگ کروائیے جی ایف ایس بلڈرز اینڈ ڈیولپرز کے. ہمارا جو شاندار اور عظیم اور عالی شان جو پروجیکٹ ہے بلال کلاسک, اور جس طرح سے آپ کو یہاں پر عماد بھائی نے بتایا ہے کہ M10 موٹر ناردرن بائی پاس پر یہ پروجیکٹ ہمارا بنا ہوا ہے, اس میں کیا کیا فیسلٹیز ہیں عماد بھائی تھوڑا بتائیے. فیسلٹیز اس میں ہمارے پاس تقریباً جو یہ لینڈ ہے وہ تقریباً 22.5 ایکڑ کی لینڈ ہے. اس میں مسجد ہے, جمنیزیم ہے, پارکس ہیں. پھر ہم لوگ جو ہمارے کلائنٹس ہیں جو الاٹیز ہیں ان کو ہم 50% پہ پوزیشن بھی دے رہے ہیں. دوسرا کہ ان کو فیسیلیٹیٹ بھی کر رہے ہیں کہ اگر وہ یہاں پہ آ کے رہتے ہیں تو ہم ان کو ٹرانسپورٹیشن بھی دیں گے, کیونکہ ابھی وہ علاقے میں آبادی ہونا شروع ہوئی ہے, تو ایک دم انفراسٹرکچر بالکل شہر سے بالکل الگ ہے. لیکن گلشن معمار سے بہت نیرسٹ, بالکل نیرسٹ, بالکل 5 منٹ کی ڈرائیو ہے. بالکل مشکل سے معمار تو بہت یہاں سے قریب ہی ہے, کوئی اتنا فاصلہ تو نہیں ہے, مشکل سے 2-3 منٹ کی ڈرائیو ہے. صحیح, وہ تو چلیں ایک اور مسئلہ ہو گیا. ہمارے کوئی ایسی بات نہیں ناظرین, اور اسی کے ساتھ یہاں پر چونکہ ہمارے ساتھ عفیفہ بھی موجود ہیں, تو میں چاہوں گا عفیفہ آپ بھی ہمیں ایک نعت شریف پڑھ کر سنائیے. ان کی چوکھٹ ہو تو کاسا بھی پڑا سجتا ہے, ان کی چوکھٹ ہو تو کاسا بھی پڑا سجتا ہے. در بڑا ہو, در بڑا ہو, در بڑا ہو تو سوالی بھی کھڑا سجتا ہے. ایسا کا ہو تو لازم ہے غلامی پہ غرور, ایسا کا ہو تو لازم ہے غلامی پہ غرور. ایسی نسبت, ایسی نسبت, ایسی نسبت ہو تو پھر بول بڑا سجتا
ہے ایسی نسبت ہو تو پھر بول بڑا سجتا ہے. اور یہاں پر چونکہ عماد بھائی ہمارے ساتھ موجود تھے ناظرین، تو میں چاہ رہا تھا کہ یہاں پر عماد بھائی، چونکہ آپ اور ہم ابھی بریک پہ جب گئے تھے تو ہم یہاں پر جی ایف ایس بلڈرز اینڈ ڈیولپرز کی طرف سے جو ہمیں چائے پرووائڈ کی جاتی ہے میٹرو 1 کے پلیٹ فارم سے، اور ظاہر سی بات ہے بزم رمضان کی نشاط میں، یہ کیسی لگی آپ کو؟ چائے یہ بہت ضروری تھی اس وقت اور لگی بھی بڑی مزیدار. ہاں، جس طرح کا موسم چل رہا ہے، ٹھنڈی ٹھنڈی ہواؤں کے بھی جھونکیں، اور کراچی میں بہت شدید ٹریفک، اور ابھی ایک رپورٹ بھی آئی ہے کہ پیٹرول پمپس جو ہیں، ہاں تو اس پہ بھی میں چاہوں گا تھوڑا سا آپ اویئر کیجئے. یہ جو مہنگائی کا جن بے قابو ہو جاتا ہے، جو رمضان آگے بڑھتا چلا جاتا ہے، تو اس کو کس طرح سے قابو کیا جائے؟ بلال کلاسک کا پروجیکٹ جو ہے اس میں اپنی بکنگ کروا کے کیا جائے، کس طرح کیا جائے؟ بالکل بلال کلاسک کی پلاٹ بک کرائیں اور پیٹرول کی کمی کو پورا کریں انشاءاللہ. انشاءاللہ ایسا ہی ہوگا. ناظرین، آپ لوگوں کے لیے زیادہ سے زیادہ فیسلٹیز کو ہم کوشش کر رہے ہیں کہ جنریٹ کریں اور آپ کے لیے آسانی کا سبب بنیں، اور یہ نہ صرف اس ماہ رمضان کے مبارک ساتوں میں ہی آپ کو فیسلٹی ملتی ہے، بلکہ انشاءاللہ کوشش کریں گے سالہ سال بلال کلاسک کے پروجیکٹ میں آپ کو زیادہ سے زیادہ شاندار ڈسکاؤنٹ دیے جائیں. جس طرح سے عماد بھائی نے بتایا ہے کہ صرف 3 پلاٹس کی بکنگ پر آپ کو اسمارٹ فونس دیے جا رہے ہیں، جبکہ 5 پلاٹس کی بکنگ پر برانڈ نیو 70 cc موٹر سائیکل جو ہے وہ انشاءاللہ آپ کے ہینڈ اوور کی جائیں گی. امید ہے کہ انشاءاللہ اسی عید کی چاند رات انشاءاللہ تعالیٰ. زبردست. یہ تو بات طے شدہ ہو گئی، اور ساتھ میں یہاں پر نعمان موجود ہے. نعمان، آپ کچھ اپنے بارے میں بتانا چاہ رہے تھے کہ اپنے جس طرح سے آپ زندگانی کا سفر طے کر رہے ہیں. یہ بتاؤں گا کہ جو جتنے بھی ڈسیبل پلیئرز ہیں، ہمارے پلیئرز ہیں یا اور بھی معاشرے میں جو بھی لوگ ہیں جو کرکٹ نہیں بھی کھیلتے، تو ان سے یہ ریکویسٹ ہے کہ اپنے آپ کو کبھی بھی آپ جھکیں نہیں، اپنے آپ کو نیچا نہ رکھیں، اکیلا نہ سمجھیں، اپنے آپ کو اسٹرانگ رکھیں مینٹلی، اور یہاں سے اسٹرانگ ہونا بہت زیادہ ضروری ہے. جب آپ یہاں سے اسٹرانگ ہوتے ہیں نا، میں سمجھتا یہ ہوں کہ ڈسیبل بندہ جب ہوتا ہے جب وہ یہاں سے ہو جاتا ہے. ایگزیکٹلی. ٹھیک ہے، تو یہ ہے کہ ان کو میں یہی میسج دوں گا کہ ہمت نہیں ہاریں، اپنے آپ کو دکھائیں، اپنا جو معاملات ہیں، آپ کے جو بھی اندر ٹیلنٹ ہے اس کو لے کے آئیں. گراؤنڈ میں لانا ہے تو گراؤنڈ میں لے کے آئیں. تو پی سی بی نے بہت اچھا کر دیا سارے معاملات. تو یہ ہے کہ گراؤنڈ میں لائیں، اور اگر دیگر معاملات میں اگر آپ کو جہاں بھی آپ سمجھتے ہیں کہ میرا ٹیلنٹ شو ہو سکتا ہے تو آپ اس کو شو کریں اور اپنے آپ کو پالش کریں اور اپنے آپ کو زندگی میں منوائیں. تو میرا نہیں خیال کہ کوئی مسئلے مسائل آپ کی زندگی میں آ سکتے ہیں. یقینی طور پہ. اور میں چاہوں گا قبلہ آپ کی طرف بھی یہی موضوع کنٹینیو کروانا. جس طرح ہمارے بھائی اپنی زندگی میں جو شدید مشقت ہے اس کا سامنا کرتے ہوئے بڑی ہی مضبوطی کے ساتھ اپنا سفر طے کر رہے ہیں، تو آپ کیا کہنا چاہیں گے دین کی روشنی میں ہمارے اس طرح کے اسپیشل جو ہمارے جتنے بھی لوگ ہوتے ہیں ان کے لیے کیا احکامات ہیں، ان کے لیے کس طرح ان کے ساتھ رویہ اختیار کرنا چاہیے؟ آپ ذرا اس حوالے سے تھوڑی رہنمائی فرمائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی، اس طرح آپ نے تذکرہ کیا اور بھائی نے بتایا، تو یہ ایک پیرالائز بھی کہا جاتا ہے ان کو، کہ کسی چیز کی معذوری بھی ہے. تو دین نے بھی ان کے لیے کئی چیزوں میں نرمی کا حکم دیا ہے، بعض چیزوں میں ان کے لیے نرمی بھی ہے، اور بعض چیزوں میں ہمیں بھی حقوق العباد کا معاملہ دیکھنا ہے. جی بالکل. جو لوگوں کے حقوق ہیں اس کا ذمہ اللہ تعالیٰ نے بندے کے خود دیا ہے کہ بندے کو اس کا اجر قیامت کے دن دیا جائے گا انشاءاللہ. تو اسی کے متعلق انہیں حقوق العباد بھی ہیں، اور جب ان کے ساتھ یہ معاملہ پیش آیا اور جس طرح یہ اپنی ہمت اور کوشش سے کام کر رہے ہیں، تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک چھوٹی سی آزمائش ہے جس پہ یہ صبر کریں، اور جب یہ بندہ صبر کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کا بہترین نعم البدل اسے دنیا و آخرت دونوں جگہ میں عطا فرماتا ہے. ایگزیکٹلی. ماشاءاللہ. دیکھیں نا جس طرح سے بایونکس نے ان کو یہ زبردست ان کا یہ عام جو جی کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ نہیں آپ کو تو ماشاءاللہ اس طرح سے ان کو پرووائڈ کیا، ماشاءاللہ سے ان کا جو لائف ہے اس میں کافی بیٹرمنٹ آئی ہے. الحمدللہ. اصل میں آپ کو ایک چیز بتاتا چلوں، میرا ہاتھ بائی برتھ نہیں تھا. ہاں میں یہ چاہتا تھا، میرا ہاتھ بائی برتھ نہیں تھا. تو یہ کہ جب میں اپنے ہوش میں آیا تو اس ٹائم تو تھوڑی سی مشکلات ہوئی، لیکن یہاں پہ میں اپنے پیرنٹس کا بہت زیادہ شکریہ ادا کروں گا جنہوں نے مجھے بالکل بھی گرنے نہیں دیا. میری فیملی کا اس میں بہت بڑا ہاتھ ہے. آج میں کرکٹ بھی کھیل رہا ہوں اور بایونکس کو بھی ریپرزینٹ کر رہا ہوں، تو اس میں میری فیملی کا میرے. آپ کا کریکٹر کیا ہے؟ میں وہاں پہ ایز اے کمیونٹی مینیجر جو ہے نا لوگوں کو دیکھ رہا ہوں، جس سے ہمارے جو بھی جتنے بھی لوگ ہیں جن کو یہ پروستھیٹک لگتا ہے ان کی میں کاؤنسلنگ کرتا ہوں، ان کو میں دیکھتا ہوں، ان کو میں سارے معاملات بتاتا ہوں کہ یہ ہاتھ کس طریقے سے یوز کر سکتے ہیں، اس سے کیا کیا چیزیں ہو سکتی ہیں، یہ سب چیزیں دیکھتا ہوں. صرف ہاتھ کے حوالے سے؟ جی اب تو لیگس بھی شروع کر دیے ہیں، ابھی میرے خیال 3-4 مہینے ہوئے لیگس شروع کیے. لیگس کا بھی پروسیس بڑا اچھا چل رہا ہے. تو کتنا ماشاءاللہ سکسیسفل رہا لیگس؟ الحمدللہ بہت زیادہ سکسیسفل رہا ہے. لیکن بس لوگوں سے یہ ریکویسٹ ہے کہ جو ان کی کمپین چل رہی ہے، امید ہے 2026 اس میں زیادہ سے زیادہ سپورٹ کیا پارٹیسپیشن اپنا کریں، تاکہ جو لوگ پیچھے پینڈنگ میں پڑے ہوئے ان کے بھی معاملات اچھے ہوں اور وہ اپنی زندگی میں واپس آئیں. اچھا، آپ کے پاس ایسے کتنے کیسز رپورٹ ہیں چونکہ ماشاءاللہ کمیونٹی کو پورا آپ کی نگاہیں اس پہ مرکوز ہیں، تو آپ کتنے کیسز آپ کے سامنے ہیں؟ پروسیس جو ہے 2000 لوگوں کا ہمارا ایم ہے کہ ہم ان کو پینڈنگ میں ان کو ہم جو ہے نا جلد از جلد یہ پروستھیٹک لگائیں تاکہ وہ اپنی زندگی میں واپس آئیں. کہ بہت سے ایسے لوگ ہوتے ہیں جو نروس ہو کے بیٹھ جاتے ہیں گھر کے اندر، باہر نہیں آتے، اپنے آپ کو دکھا نہیں سکتے.
तो उन लोगों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ अपने आप को दिखाएं और बायोनिक्स को सपोर्ट करें। जितना आप दीगर मामला जो भी मुझे देख रहे हैं सारे लोग सपोर्ट करेंगे तो वो लोग वापस ज़िंदगी में आएंगे, उसका अजर आपको भी मिलेगा इंशाल्लाह। यकीन तौर पे हमारे भाई ने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया। नाज़रीन कराम, मायूसी जो है वो कुफ्र है और हमने उसको बिल्कुल भी अपने जहन पे सवार नहीं करना है। जिस तरह नोमान ने कहा कि आप अगर मेंटली तौर पे डिसेबल हो जाएंगे तो फिर आप अपनी ज़िंदगानी को किस तरह से आगे की तरफ रवानी से रख पाएंगे और अपनी ज़िंदगी में किस तरह से बेहतरी ला पाएंगे। तो लिहाजा अल्लाह ताला का हर हाल में शुक्र अदा करें। जितनी अल्लाह ताला ने हमें नेमतें दी हैं, अगर हम एक एक सांस का ही शुक्रगुजारी में अगर गुजारें हैं अल्लामा साहब, तो मेरा ख्याल है हमारी ज़िंदगी तवील बिल्कुल अल्लाह हमारी ज़िंदगी सवार दे। लाइन शकरतुम लाज़िदन्नकुम, तुम शुक्र अदा करो मैं तुम्हारी नेमतों में इजाफा करूँगा। अल्लाह ने खुद कुरान में कहा और इसी में कुरान में यहाँ भी फरमाया कि इन्नल्लाह मअस साबिरीन, बेशक अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। तो बस ये दो चीज़ें हैं कि बंदा सब्र करे और शुक्र अदा करता रहे। और जब अल्लाह ताला कोई आजमाइश देता है तो वो आजमाइश मुख्तसर वक्त के लिए होती है, क्योंकि हर मुश्किल के बाद आसानी है। और जब आसानी आती है तो वो दायमी रहती है बेशक। और फिर अल्लाह ताला उस आसानी के साथ उसके लिए राहें खोल देता है और जब राहें खुल जाती हैं तो अल्लाह ताला की तरफ से रहमतों का नुज़ूल भी होता है। बस वो एक इम्तिहान की घड़ी होती है जिसे बंदे को पास करना होता है। बिल्कुल कि अल्लाह ताला उसे आजमाता है कि मेरा बंदा इस इम्तिहान की घड़ी में मेरी शुक्र अदा करता है या नाशुक्री का चला। बिल्कुल बिल्कुल अल्लामा साहब ने दुरुस्त फरमाया। नाज़रीन कराम, हमें शुक्र और अल्लाह ताला की हमेशा जो है वो रहमतों पे अल्लाह ताला की बारगाह में सजदा नशीन रहना चाहिए, क्योंकि हमारी ज़िंदगी में जो भी नशीब व फराज आते हैं उसमें बहुत सारे जो मामलात होते हैं उसमें हमारी खुद साख्ता भी अपनी कोताहियाँ होती हैं, गलतियाँ होती हैं, जिसके ज़रिए से हमें दुश्वारियाँ दरपेश आ रही होती हैं। बहरकैफ फिलवक्त नाज़रीन कराम, इस वक्त हुआ जाता है बज़्म रमज़ान के एक और वफ़े का। जब वफ़े से लौटेंगे तो मज़ीद बज़्म को आगे बढ़ाएंगे। एक मरतबा फिर बज़्म रमज़ान देखने वाले तमाम नाज़रीन को खुशामदीद करते हैं वफ़े से लौटने के बाद। और जैसा कि नाज़रीन कराम, वफ़े पे जाने से पहले हमने हर मौजू पे कोशिश की कि ज़्यादा से ज़्यादा उस पहलू को उजागर करें, उस पर रोशनी डालें, क्योंकि हमारे माशरे में होने वाली तमाम तर जो तब्दीलियाँ हैं उस पर हमारी निगाहों का मरकूज़ होना बेइंतहा ज़रूरी होता है। और जिस तरह से आज यहाँ पर नुमाइंदगी की जा रही है GFS बिल्डर्स एंड डेवलपर्स की, हमारे दो बहुत ही एक्टिव रिप्रेजेंटेटिव्स यहाँ मौजूद हैं। तो मैं चाहूँगा अमीन भाई पहले आपसे मुखातिब होना। आप चूँकि औरंगी टाउन वालों को ना सिर्फ फैसिलिटेट कर रहे हैं, जैसे आपने बताया नॉर्थ टाउन रेजिडेंसी में भी आपकी बड़ी खिदमात हैं, तो आप ये बताइए कि औरंगी वाले और नॉर्थ वाले दोनों आपसे मुतमईन रहे या कहीं कोई दुश्वारी दरपेश आई, वो इस तरह का कोई वाक़या रोनुमा हुआ हो, उस हवाले को थोड़ा सा हाईलाइट। देखिए माशाल्लाह से नॉर्थ टाउन रेजिडेंसी अब हमारे एक लैंडमार्क प्रोजेक्ट है, स्टेट ऑफ द आर्ट है और अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ लोग रहाइश पजीर हैं, 2.5-3 साल हो गए हैं और लोगों ने हमें जो हमारी जो पहचान है ना GFS की, वो नॉर्थ टाउन रेजिडेंसी से ही सही मायनों में जो लोगों ने हमें पहचानना शुरू किया। और अल्हम्दुलिल्लाह कराची में, पाकिस्तान से बाहर लोगों ने बहुत इज़्ज़त अफजाई की है माशाल्लाह। तो कंपनी ने भी इसीलिए और खिदमात का दायरा वसी किया है ताकि लोगों को और ज़्यादा अच्छे तरीके से। अच्छा, एक चीज़ और बताना चाह रहा था कि अगर रमज़ान के हवाले से लोग आते तो उसमें भी औरंगी टाउन रेजिडेंसी के अंदर हमारे ना सिर्फ प्लॉट्स हैं बल्कि हमारे कुछ फ्लैट्स और दुकानें वगैरह भी हैं। अच्छा, मतलब मॉल्स वगैरह बन रहे हैं। अच्छा, कौन कौन से एरियाज़ के, मतलब औरंगी टाउन की भी चूँकि बहुत सारी वो 5 नंबर है, 10 नंबर है, इस तरह की थोड़ा बताइएगा। ये बहुत अच्छा सवाल है। अच्छा देखिए, नॉर्मली जो सोसाइटीज़ बनती हैं ना, तो वो हमें चूँकि बड़ी अराजी चाहिए होती है तो ऑब्वियसली बात है हमें आबादी के दरमियान नहीं मिलती है। हाँ बिल्कुल। औरंगी टाउन रेजिडेंसी उसमें एक यूनिक हैसियत रखता है कि वो आबादी के दरमियान है। माशाल्लाह। आसपास आबादी है और पुरानी आबादी है, आसपास जो भी यूटिलिटीज़ वगैरह हैं, पानी, बिजली, गैस वगैरह, वो मौजूद है। आसपास के कुछ इलाकों का थोड़ा सा हवाला। औरंगी टाउन 16 नंबर है और नॉर्थ नाज़िमाबाद की, नाज़िमाबाद से रिलेटेड एक बहुत मशहूर सोसाइटी है, इज्तिमा गाह है, तो बिल्कुल उसी से मिल का इलाका है हमारा। इज्तिमा गाह तो बड़ा मशहूर है बिल्कुल। और जिस तरह नाज़िमाबाद की एक बहुत मशहूर सोसाइटी, में नाम नहीं ले रहा, तो वो करोड़ों पे पहुँच गई है। अच्छा, तब वो अब 3 करोड़ 4 करोड़ की वहाँ पे प्लॉट्स की कीमत है। और उसी के साथ में हमारा ये प्रोजेक्ट है जो कि 28 लाख 33 लाख रुपए में हम दे रहे हैं। यानी कि अमीर भाई, आज की जो सरमायाकारी है इंशाल्लाह तमाम हमारे जितने नाज़रीन हैं उनका मुस्तकबिल जो है वो मज़ीद संवारने में बहुत कारआमद साबित हो सकती है। ये बिल्कुल ऐसा ही है। तो ये सारी सिचुएशन है। इमाद भाई, आप इस हवाले से मैं चाहूँगा मज़ीद हमारी नाज़रीन की आगाही फरमाइए कि आप माशाल्लाह से चूँकि रिकवरी भी कर रहे होते हैं ये भी एक मौजू था पिछले साल का भी आपका, तो आप किस तरह से आसानी का सबब बन रहे होते हैं तमाम तर लोगों का? आप ओवरऑल सिर्फ बिलाल क्लासिक को देखते हैं या ओवरऑल GFS की तमाम रिकवरी? मैं सिर्फ बिलाल क्लासिक को रिप्रेजेंट करता हूँ, वैसे GFS को ही रिप्रेजेंट कर रहे हैं। एग्जैक्टली, की एक शाख, एक छोटी फैमिली का हिस्सा है GFS हमारा। बिल्कुल, जिस तरह अमीन भाई आप हैं। दुश्वारी एज इन तो नहीं होती, मगर आपको पता है कि हमारे पास जो
क्लाइंटेज है ना वो बिल्कुल लोअर मिडिल क्लास लोग हैं, वो बेचारे कभी रिक्वेस्ट करते होंगे, रिक्वेस्ट करते हैं, टाइम पे दे पाते हैं, कभी नहीं दे पाते, तो उनको सपोर्ट करना हमारा काम है। एग्जैक्टली। हम उनको ज़्यादा प्रेशराइज भी नहीं करते, उनको साथ लेके चलते हैं, उन्होंने जो ख्वाब जो देखा है ना उसको पूरा कराने की कोशिश करते हैं। बिल्कुल। जो उन्होंने अपनी मेहनत की कमाई से बुकिंग दी, मेहनत की कमाई से इंस्टॉलमेंट भर रहे हैं, तो उनको उनका जो ड्रीम हाउस है, जो उनको जो सोचा उनको वो मिल जाए। बिल्कुल नाज़रीन, चूंकि हमारे GFS बिलाल क्लासिक का जो स्लोगन है कामयाबी खुद शोर मचाती है, तो आप लोग जब अपनी बुकिंग करवाते हैं बिलाल क्लासिक के हमारे अजीम और अलीशान प्रोजेक्ट में, तो कामयाबी आपकी खुद की शोर मचाती है और जितने भी आपके इर्द गिर्द के जो आपके दुश्मन हैं उनके तो रोंगटे खड़े हो जाते हैं। ऐसे ही मात भाई? और आप मुझे बताइए कि जब आप रिकवरी करने के लिए ज़ाहिर आप जाते हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा कितना टाइम जो है आपको रिकवरी जो है रिटर्न करने में कितना टाइम लिया होगा? 15 दिन, 20 दिन? हमें वैसे जाना नहीं पड़ता, हमारे पास रिकवरीज खुद ऑटोमेटिक आती हैं। क्या बात, तो सिर्फ कॉल्स होती हैं, वो टीम है, एक ग्राउंड डेवलप हुआ है आप लोगों का? जी बिल्कुल डेवलप हुआ, टीम्स कॉल करती हैं, पहली से लेकर 10 तारीख तक लोग खुद ऑनलाइन उसमें जमा करवा देते हैं और उसके अगेंस्ट उनको स्लिप्स शुरू हो जाती हैं। ये नहीं कि सिर्फ पाकिस्तान, ओवरसीज़ पाकिस्तानी भी काफ़ी सारे हमारे क्लाइंट हैं जो वहाँ से हमारे पास परचेजिंग करते हैं। मसलन कहाँ कौन सी कंट्रीज़ में? दुबई हो गया, सऊदी अरब हो गया, UK, USA, इन सब कंट्रीज से हमारे पास लोग आते हैं माशाल्लाह, नो डाउट। पाकिस्तान से यहाँ बाहर गए हैं, तो जाहिर सी बात है बाहर मेहनत कर रहे हैं, इसीलिए कर रहे हैं कि यहाँ पे कुछ बना सकें। मेरा ख्याल है ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की तो कोई ज़्यादा दुश्वारी नहीं होती होगी किसी किस्म की, या लोकल भी हमारे जो अपने पाकिस्तानी है वो भी कोशिश करते होंगे सपोर्टिव कि जल्द से जल्द अपनी रिकवरी जो रिटर्न करें? नहीं, वो जाहिर सी बात है, उनका एक हदफ है, वो उनको पूरा करना है। कहीं शॉर्टेज होती है तो उसको हम मैनेज कर लेते। बिल्कुल वंडरफुल। अच्छा, चूँकि यहाँ पर हमारे साथ मौजूद हैं हमारे एक और बहुत प्यारे से नात ख्वां हाफिज़ ग़ुलाम मुस्तफ़ा। तो ग़ुलाम मुस्तफ़ा, आप, मैं चाहूँगा अपना माइक इख्तियार कीजिए पहले तो, और अस्सलाम वालेकुम, वेलकम करते हैं आपको शो में। कैसे रमज़ान गुजर रहे हैं आपके? अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छे गुजर रहे हैं। अच्छा, और आप क्या तैयारी करके आए हैं आज बज़्म रमज़ान की नशियात में पढ़ने के लिए? दरअसल एक कलाम की तैयारी करके आया हूँ, इंशाल्लाह वही सुनाऊँगा मैं। चलें, मैं चाहूँगा पढ़ें, बिस्मिल्लाह। पेश हक मुजदा शफाअत का सुनाते जाएंगे, पेश हक मुजदा शफाअत का सुनाते जाएंगे, आप रोते जाएंगे, हमको हंसाते जाएंगे, वुसअते दी है खुदा ने दामने महबूब को, वुसअते दी है खुदा ने दामने महबूब को, जुर्म खुलते जाएंगे और वो छुपाते जाएंगे, जुर्म खुलते जाएंगे और वो छुपाते जाएंगे, आप रोते जाएंगे, हमको हंसाते जाएंगे। सुभान अल्लाह। और ग़ुलाम मुस्तफ़ा, आपकी जो आवाज़ है, मैंने चूँकि फ़र्स्ट टाइम आपको सुना, बहुत उसमें सोज़ है अमीन भाई, इमाद भाई, आप लोग भी माशाल्लाह नात ख्वानी की महफ़िलें भी मुनक्किद करवाते हैं, GFS वाले हमारे जो तमाम रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, तो आप लोग माशाल्लाह आपने सुना है ग़ुलाम मुस्तफ़ा ने कैसा पढ़ा, क्योंकि आज मैं चाहता हूँ कि आप लोग जजमेंट का जो किरदार है वो भी रोल प्ले करें। बिल्कुल ऐसे ही है, हमारी कंपनी जो है वो इस टाइप की चीज़ें मुनक्किद करती रहती है, प्रोग्राम्स वगैरह, और बिल्कुल इनका नाम भी हमने नोट कर लिया, इंशाल्लाह तो कोई प्रोग्राम होगा तो उनको भी इंशाल्लाह क्या कहना। और बोले, देखें इस तरह के नाजरीन जो प्लेटफॉर्म्स होते हैं, जब आप आके अपने टैलेंट को जो है शोकेस करते हैं, तो डेफिनेटली बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ आप लोगों के लिए क्रिएट होती हैं और बहुत सारे मौके आपको मैसर आते हैं। जैसा मैंने इससे पहले कहा था कि GFS का जो हमारा बिलाल क्लासिक का स्लोगन है, इस पे आपने बहुत ज़्यादा तवज्जो देनी है। कामयाबी खुद शोर मचाती है, तो बशर्त है कि आपके अंदर वो टैलेंट मौजूद हो और आप जिस भी शोबे से मुंसलिक हों उसमें आपकी जो हुस्न कारकर्दगी है, अगर आप उसका मुज़ाहरा करेंगे तो यकीनी तौर
طور پہ کامیابی آپ کی خود شور مچائے گی انشاءاللہ عزیز۔ اسی کے ساتھ یہاں پر ناظرین کرام ہم بزم رمضان کے اپنے تقریباً جو ہے اختتامی مراحل میں داخل ہو چکے ہیں، تو میں چاہوں گا آپ کا علامہ صاحب بہت شکریہ ادا کرنا، آپ آخر میں کوئی میسیج دینا چاہیں گے؟ ماہ رمضان کی اختتامی گھڑیاں قریب سے قریب ہوتی جا رہی ہیں۔ یہ وہ مہینہ ہے جس کے بارے میں محبوب کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ مہینوں کا سردار ہے، اور یہ وہ مہینہ ہے جس میں اللہ تعالیٰ کی رحمتیں ہر وقت ہر لمحہ اترتی ہیں۔ تو بس اللہ کریم سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس ماہ میں خوب برکات عطا فرمائے، اور جتنا ایام باقی ہیں اس کو کوشش کر کے عبادتوں میں گزاریں، بالکل، اور اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کریں، محبوب کریم علیہ السلام پہ درود کریم کا نذرانہ پیش کریں، اور یہ وہ چیزیں ہیں جو انشاءاللہ دنیا میں آخرت میں ہر گھڑی ہمارا فائدہ پہنچائیں گی اور ہمیں کامیابی کی طرف لے کے جائیں گی انشاءاللہ۔ نعمان آپ آخر میں کوئی میسیج دیں؟ بالکل، آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ، آپ کے چینل کا بہت بہت شکریہ جنہوں نے یہاں پہ انوائٹ کیا، تو بہت اچھا لگا آپ کا انوائرمنٹ۔ اور ایک ریکویسٹ یہ ہے کہ ڈسیبل جتنے بھی لوگ ہیں تو ان کو پروموٹ کیا جائے، ہمارے معاشرے میں یا بہت سے اداروں میں ان کو کسی بھی دھاڑے میں شامل نہیں کرتے، تو میری ان سب سے ریکویسٹ ہے کہ ان کو ان کے ٹیلنٹ کو دیکھا جائے، ان کو شامل کیا جائے، تاکہ ان کے اندر جو ٹیلنٹ ہے وہ سامنے آئے اور ان کو شامل کیا جائے۔ زبردست۔ میں چاہوں گا عماد بھائی آپ بھی آخر میں کوئی میسیج دیں۔ بس میسج یہی کہ عدنان بھی ماشاءاللہ آپ کے ساتھ بڑا لاسٹ سیزن بھی بڑا کافی اچھا کیا تھا، کافی اچھا رسپانس تھا، تھینک یو۔ تو اس بار بھی امید کرتے ہیں کہ اس سے اچھا یہی ایکسپیکٹ کر رہے ہیں، یہی انشاءاللہ تعالیٰ زبردست۔ امین بھائی آپ کا بھی ایک میسیج؟ بالکل ماشاءاللہ آپ کا بہت اچھا پروگرام تھا، اور بالکل لوگوں سے گزارش ہے کہ لوگ پارٹیسپیٹ کریں، کمپنی سے رابطہ کریں، تاکہ جو تحائف کمپنی نے بھجوائے ہیں ہم محسن بھائی صاحب سے اور عرفان بھائی صاحب سے اور اس طرح کے گفٹس لے کر آپ لوگوں کے، تاکہ یہاں سے ان کو مل سکے۔ یقینی طور پہ ناظرین کرام، اور مزید لاکھوں روپے کی بیش قیمتی انعامات آپ لوگ کے منتظر ہیں جی ایف ایس بلڈرز اینڈ ڈیولپرز کی طرف سے، اسپیشلی بلال کلاسک کی طرف سے آپ لوگ اویل کر سکتے ہیں۔ زیادہ سے زیادہ اپنی بکنگز کروانے کے بعد 3 اسمارٹ فونز آپ کو دیے جائیں گے، 3 پلاٹس کی بکنگ کے بعد اسمارٹ فونز دیے جائیں گے، 70 cc موٹر سائیکل دی جائے گی 5 پلاٹس کی بکنگ پہ۔ اسی کے ساتھ بزم رمضان کے ہم اختتام کی طرف بڑھ چکے ہیں۔ آپ کا اپنے میزبان تمام مہمانوں کے ساتھ آپ سے باقاعدہ الوداع یعنی کہ اجازت اختیار کرے گا۔ اللہ حافظ ناصر، پاکستان زندہ باد۔